ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان ہیدر نوئرٹ نے کہا کہ پاکستان دہشت گرد گروپوں کے خلاف کارروائی میں زیادہ ذمہ داری دکھائے اور طالبان کے علاوہ حقانی نیٹ ورک کے خلاف بھی سخت سے سخت کارروائی کرے۔ بین الاقوامی خبر رسائی ایجنسی کے مطابق واشنگٹن میں پریس بریفنگ کے دوران ہیدر نوئرٹ نے کہا کہ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف چند مثبت اقدامات کیے ہیں، لیکن دہشت گردی کے خاتمے کی ذمہ داری اس وقت تک پوری نہیں ہو سکتی جب تک پاکستان حقانی نیٹ ورک کے خلاف بھی سخت کارروائی نہ کر لے۔